बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मुझे कहते हैं मुबशर मुगल। और आज के इस वीडियो सेशन में जिस मौजू के ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है वो है बाअदब होना। एक जुमला अक्सर बोला जाता है कि बाअदब बामुराद बेअदब बेमुराद। इसका क्या मतलब है? और अगर हम में तहज़ीब है, हम एहतराम करते हैं, अदब करते हैं, तो उससे हमें ज़िंदगी में कितने फ़वाइद हासिल हो सकते हैं। और मुर्शिद से फैज़ याब होने के लिए अदब कितना ज़रूरी है, एक उस्ताद से फैज़ याब होने के लिए या उस्ताद से सीखने के लिए अदब का होना कितना ज़रूरी है, ये तमाम चीज़ें आज के हम इस वीडियो सेशन में गुफ्तगू करेंगे। आपने जनाब हमें ज्वाइन कर लेना है। सबसे पहली चीज़ तो ये हमें मालूम होनी चाहिए कि अदब क्या है। वैसे तो हम अदब को देखें तो ये लिटरेचर के मानों में भी आता है, लेकिन हम जिस अदब की बात कर रहे हैं वो है एहतराम यानी रिस्पेक्ट। जब हम किसी शख्स की रिस्पेक्ट करते हैं, दिल से उसकी इज़्ज़त करते हैं, उसका एहतराम करते हैं, उसे सुनते हैं, उसे तवज्जो देते हैं, उसे समझते हैं, उसकी बात को अहमियत देते हैं, तो इसका मतलब ये है कि हम उसकी रिस्पेक्ट करते हैं या हम उसका अदब करते हैं। और ख़ास तौर पर वो मुआशरा जिसमें अदब होता है वो तहज़ीब याफ्ता मुआशरा कहलाता है। लेकिन बहुत सारी ऐसी सोसाइटीज़ भी हैं जहाँ पे लोग तमीज़ याफ्ता नहीं है, और ऐसी सोसाइटी, ऐसे मुआशरे के बारे में बुज़ुर्ग ये कहते हैं कि वो बहुत जल्दी तबाह हो जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं। हमारे मुआशरे में भी बाअखलाक होना, बाअदब होना बहुत ज़रूरी है। क्यों? चूँकि हम एक महज़्ज़ब मुआशरे का हिस्सा हैं, और जब भी किसी महज़्ज़ब मुआशरे की बात की जाती है तो वहाँ पर अदब का होना निहायत ज़रूरी है। अदब को देखा जाए तो इंसान घर से सबसे पहले सीखता है अदब, और अपने वालिदैन का अदब करता है, जिसमें उसके माँ बाप होते हैं, बड़े बहन भाई होते हैं। फिर जब वो स्कूल कॉलेजेस में जाता है तो असातिज़ा से उसका वास्ता पड़ता है, फिर असातिज़ा की वो एहतराम करता है, अदब करता है। वो कहता तो है कि मैं अदब करता हूँ, लेकिन एक्चुअल में अदब करना होता क्या है ये हमने समझना है। क्योंकि बाकी चीज़ें तो आप जानते हैं। बेसिकली ये सेशन भी इसका मकसद ये है कि आपको अवेयरनेस दी जाए, एक थोड़ा सा माइंडसेट बनाया जाए। तो हम कहते हैं कि हम अपने वालिदैन का भी अदब करते हैं, हम बड़ों का भी अदब करते हैं, मैं बड़ा मुहज़्ज़ब बंदा हूँ, मैं बड़ा रिस्पेक्टफुल बंदा हूँ। फिर हम उस्ताद असातिज़ा का भी करते हैं। फिर हम जो बड़ा बुज़ुर्ग होता है, जिससे सीखना होता है, जिसको मुर्शिद आम लफ्ज़ों में कहते हैं, उससे भी हम कहते हैं कि हम अदब करते हैं। लेकिन हमारी ज़िंदगी चेंज नहीं हो रही होती, हमारी ज़िंदगी बेहतर नहीं हो रही होती। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं पे हम लैग कर रहे हैं, कहीं ना कहीं पे ये मसला चल रहा है हमारे साथ। तो उस मसले को कैसे हम हल कर सकते हैं, ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले मैंने कहा कि अदब को समझना है कि अदब है क्या। मसलन मैं अपने माँ बाप का अदब करता हूँ, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि मैं उनको सुनता हूँ, मैं उनको लिसन करता हूँ, मैं उनको तवज्जो देता हूँ, मैं उनको वक्त देता हूँ, उनकी कही भी बात को टालता नहीं हूँ, उनकी कही भी बात अगर नागवार भी हो तो उस पर बदतमीज़ नहीं हूँ। हाँ, सम टाइम होता है कि कोई बड़ा आ जाता है, ख़ुसूसन वालिदैन, तो कोई ऐसी बात होती है जो आपको लग रही होती है कि ये बात दुरुस्त नहीं है, तो आप वक्ती तौर पर अगर मुंह पड़ते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप बदतमीज़ हैं, आप बाअखलाक नहीं हो, आप में रिस्पेक्ट का पहलू नहीं है। बेशक आप सही हों और जो आपके पेरेंट्स हैं वो गलत हों, या बड़ा जो बात कर रहा है वो गलत हो, उस वक्त मुंह पर जवाब देना और बदतमीज़ी का लहजा इख्तियार करना, ये एक महज़्ज़ब मुआशरे या एक महज़्ज़ब इंसान की रिवायात में नहीं आता। तो हमें उस वक्त खामोश हो जाना चाहिए जब कभी ऐसी गुफ्तगू हो रही हो, ख़ास तौर पे बड़ा बंदा गुफ्तगू कर रहा हो जो हमें नागवार गुजरती हो। एकदम से जवाब देना मकसूद नहीं होता। हाँ, एक तरीक़ेकार से, चूँकि अल्फाज का जो रद्दो-बदल होता है ये बड़ा अहम होता है, तो अल्फाज को चेंज करके या उस मौके को जब वो गुस्से में होते हैं थोड़ा सा टला के, यानी थोड़ा सा आगे लेके जाके, थोड़ा वक्त गुजरने के बाद जब आप बात करेंगे तो आप बाअदब होके बात करेंगे। फिर सबसे ज़्यादा जो मसला आ रहा है वो हम जब स्कूल में जाते हैं आजकल के दौर में, चूँकि पुराने दौर में जब हम पढ़ते होते थे तो उस वक्त तो टीचर्स हमें मारा भी करते थे, टीचर्स गालियाँ भी दे देते थे, लेकिन हमें महसूस नहीं होता था। क्यों? चूँकि हम कहते थे कि वो बड़े हैं। लेकिन आजकल के दौर में क्या है, हम थोड़े मम्मी डैडी से बच्चे आ गए हैं, तो हम क्या करते हैं कि अगर असातिज़ा थोड़ा सा डांट दे हमें
جس کو گھورنا کہتے ہیں تھوڑا سا روب جمانے کے لیے، وہ کر دے تو ہم اس کی شکایت لے کے گھر جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، جب ہم کسی بھی ایسی ٹیچر کی چیز جو ہماری بہتری کے لیے وہ کر رہا ہے اور ہم اس کی شکایت لے کے گھر جاتے ہیں یا دل میں برا جانتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ ہم ڈس رسپیکٹ کر رہے ہیں اس شخص کی۔ ہاں، ایک چیز جینون ہوتی ہے، وہ آپ کا استاد ہے، ایک جینون مسئلہ ہے، وہ غلطی پہ آپ کو اکسا رہا ہے یا غلط چیز کی طرف لے کے جا رہا ہے، تو اس کا ایک ضرور طریقہ کار ہے، آپ اس کو جا کے بتاؤ، اس کو جو ہے اس پہ اپنی رائے بھی دو اور اس کے خلاف بھی جاؤ، لیکن تہذیب کے دائرے میں رہ کے، چونکہ جو مہذب انسان ہوتا ہے وہ تہذیب کے دائرے کے اندر رہ کے بات کرتا ہے، وہ کبھی بھی اپنی جو روایات ہیں ان کو نہیں بولتا۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہمارا استاد اچھا ہوتا ہے، ہمارا استاد ہمیں رسپیکٹ بھی دیتا ہے، ہمارا استاد ہمیں پڑھاتا بھی ہے، لیکن ہم نے اس کے نام رکھے ہوتے ہیں، ہم ان کو جب گلی محلے سے کہیں گزر رہے ہوتے ہیں تو سلام بھی نہیں کرتے، اور پھر اگر وہ سلام کر دے تو ہم جواب بھی نہیں دیتے، الٹا ہم بدتمیزی کرتے ہیں۔ یہاں تک میں نے دیکھا ہے آج کل کے بچوں کو وہ کہتے ہیں کہ میں تو استاد کو چھوڑوں گا نہیں، میں تو استاد کو ماروں گا خدا نہ خواستہ، یا میں استاد کے خلاف کمپلین کروں گا۔ تو جب بھی آپ اس طرح کا مائنڈ سیٹ لے کے جا رہے ہیں، یعنی ایون آپ کے دل میں بھی برائی پیدا ہوئی ہے استاد کے بارے میں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس سے ایک لفظ بھی نہیں سیکھ سکتے۔ بہترین عمل یہ ہے کہ آپ اس جگہ کو چھوڑ دیں، لیکن استاد کی بے ادبی نہ کریں۔ مجھے ابھی تک یاد ہے، ایک بچی میرے پاس آئی تو اس کے امتحان میں نمبر بہت کم آئے، تو کہتی ہے سر میرا پیپر بہت اچھا ہوا تھا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے پیپر نکلوا لو۔ اس نے پیپر نکلوائے تو اس کی جب ری چیکنگ ہوئی، ری کاؤنٹنگ ہوتی ہے بیسیکلی، میں پاکستان کے سسٹم کی بات کر رہا ہوں، بورڈ کے جو ایگزام ہے، تو ری کاؤنٹنگ ہوئی تو اس میں بہت سارے اس کے ایسے کوشچن تھے جو صحیح تھے لیکن ان کو کراس کیا گیا تھا۔ وہ بڑی پریشان ہوئی، اس نے بڑی بحث کی لیکن اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ میرے پاس آئی، سر اب یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ؟ میں نے کہا یاد کرو کہیں نہ کہیں پہ تم نے کسی استاد کی ڈس رسپیکٹ کی ہوگی، کہیں نہ کہیں پہ کوئی غلطی کی ہوگی جس کی آج تمہیں سزا مل گئی ہے۔ اگر ہم نیکیاں کرتے ہیں تو وہ نیکیاں اکٹھی ہوتی رہتی ہیں، کبھی کبھار ایک معجزے کی شکل میں وہ ہماری زندگی میں آ جاتی ہیں، یوں سمجھیں کہ ایک سرپرائز ہمیں ملتا ہے اور بڑا اچھا سرپرائز ملتا ہے۔ لیکن ایٹ دی سیم ٹائم جب ہم برائی کر رہے ہوتے ہیں، ڈس رسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں خواہ کسی استاد کی یا دوسرے کسی شخص کی، تو پھر وہ بھی چیز نوٹ ہوتی رہتی ہے اور پھر کبھی ہمیں زندگی میں اس کی بد دعا لگ جاتی ہے۔ بد دعا استاد دیتا نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے چونکہ وہ قریب ہوتا ہے تو لہٰذا اللہ تعالیٰ ایسی چیزوں کو پسند نہیں کرتا، تو آپ کو کہیں نہ کہیں پہ پھر سزا مل جاتی ہے یا لک آپ کا ساتھ نہیں دیتی۔ تو یہ چیزیں آپ نے دیکھنی ہے۔ مرشد وہ شخص ہوتا ہے جو آپ کو روحانیت سکھاتا ہے، جو آپ کو دین سکھاتا ہے، جو آپ کو سکون قلب سکھاتا ہے۔ تو اگر مرشد کا بھی آپ کو فیض حاصل کرنا ہے، اس کی محبت حاصل کرنی ہے، آپ کا مرشد کوئی بھی ہو سکتا ہے جس سے آپ محبت کرتے ہیں، جس کو آپ چاہتے ہیں، جس کو آپ عزت دیتے ہیں، تو اس کی عزت کا صرف یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ظاہری عزت کریں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو توجہ بھی دیتے ہیں، آپ اس کی بات مانتے ہیں، اور نہ صرف ظاہری طور پر دل کے اندر، چونکہ فیض تب ملتا ہے جب آپ دل کی گہرائیوں سے اس کی رسپیکٹ کریں، جب دل کی گہرائیوں سے اس کی عزت کریں، وہ ہو نہ ہو آپ اس کی بات کو جو ہے وہ اہمیت دیں، آپ اس کو سچا سمجھیں، آپ اس کی رسپیکٹ دیں، آپ غیبت نہ کریں، آپ اس کی باتوں پر عمل کریں، زندگی کو بہتر کریں۔ ہمیں اپنے سے چھوٹوں کا، اپنے سے بڑوں کا، بزرگوں کا، بوڑھوں کا، عورتوں کا، خاص طور پر اساتذہ کا، والدین کا احترام کرنا بے حد ضروری ہے۔ وہ میرے پاس ایک دو اشعار ہیں، ان کو میں اس سیشن میں شامل کرتا ہوں۔ وہ بڑی زبردست بات شاعر کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ خاموش اے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، خاموش اے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں۔ اور ایک بڑی خوبصورت بات وہ ایک اس شعر میں کہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ادب کی ساکھ جو ہوئی مجروح، ادب کی ساکھ جو ہوئی مجروح، اس قوم کے زوال کا سبب یہی کافی ہے۔ جب آپ ادب کو چھوڑ دیتے ہیں تو آپ زوال کا شکار ہو جاتے ہیں، خواہ انفرادی طور پہ دیکھ لیں، خواہ آپ اس کو مذہبی طور پر دیکھ لیں، خواہ آپ اس کو معاشرتی طور پر دیکھ لیں۔ اور محبت جو ہوتی ہے اس کی تو پہلی شرط ہی جو ہے وہ آپ کا ادب ہوتا ہے، احترام ہوتا ہے، رسپیکٹ ہوتا ہے۔ وہ ایک بڑی زبردست بات جان ایلیا کہتے ہیں کہ حد ادب کی بات تھی، حد ادب میں رہ گئی،
حد ادب کی بات تھی، حد ادب میں رہ گئی، میں نے کہا میں چلا، اس نے کہا کہ جائیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں رسپیکٹ کرنی چاہیے، اور رسپیکٹ کے لیے کچھ میں نے عام چیزیں بتائی ہیں کہ کسی کو توجہ دینا، کسی کو لسن کرنا، جب کوئی ہمارے پاس بیٹھا ہوا ہو تو موبائل فون کا استعمال نہ کرنا، سوشل میڈیا سے اوائڈ کرنا، محفل میں محفل کے آداب کا خیال رکھنا، روایات کا خیال رکھنا۔ کبھی کبھار بغاوت کرنا پڑتی ہے، لیکن بغاوت کسی بڑے سٹینڈ پہ آپ کرتے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ ملک کے ساتھ بغاوت کرتے ہو یا روایات کے خلاف بغاوت کرتے ہو جو مہذب معاشرے کا حصہ ہیں، تو یہ آپ کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیتی ہیں، چونکہ روایات ہی ایسی چیز ہے جو انسان کو اور ایک قوم کو مہذب بناتی ہے اور اس کو کمال عروج تک پہنچا دیتی ہے۔ امید ہے آپ اس لیکچر سے سیکھیں گے کم از کم ایک چیز، ادب کرنا۔ آپ سے چھوٹا کوئی ہوگا یا آپ سے بڑا، آپ اس کا ادب کریں گے اور اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔